अच्छी नीयत तो बहुत सारे फवायद नसीब होंदे ने। अहले इल्म ने एक वाकया लिखा है, सिर्फ आपने देखना है कि अच्छी नीयत कैसे कैसे कमाल पैदा कर दी है। उलमा ने लिखा है कि पुराने दौर की बात है, कुछ लोग सन जो डाकू सन, लेकिन उन्होंने डाका डालन का एक नया अंदाज अपनाया सी। उन्होंने दाढ़ी रखी सी और बड़ा नेक हुलिया बनाया सी, क्योंकि हो सकता है कि डाकू और चोर दाढ़ी रख लैन, लेकिन वो दाढ़ी रख के मौलवी नहीं बन जाते। ये बात याद रखो, जिस तरह दाढ़ी रख के जेलम दे बंद कमरे च बैठा मौलवी नहीं ना, इसी तरह दाढ़ी रख के चोर भी मौलवी नहीं होंगे। जो बात समझाना चाहना है उधर समझने की कोशिश करना कि उन्होंने दाढ़ी रखी सी। जिस इलाके विच उन्होंने डाका डालना होंदा सी, उत्थे किसी सराय विच जाके रहंदे सन। सराय वाले नूं पैसे देना, किराया देना कि चंद दिन असां ने तबलीग करनी है, और फिर इलाके दा विजिट सारा दिन फिरदे रहंदे सन मुबल्लिग बन के, और देखते सन कि माल अच्छा कित्थे मिलेगा, कौन अमीर आदमी है, किस दे घर डाका मारना है, और अपने तरीके वारदात के जरिए वो माल इकट्ठा करके तो डाका मार के चले जाते सन। अहले इल्म ने लिखा कि एक दफा एक सराय के अंदर वो पहुंचे और उन्होंने सराय के मालिक नूं कहा कि असां ने कुछ दिन इत्थे रहना है, क्योंकि तबलीग वास्ते आए हाँ, तो साडे वास्ते कोई अच्छे 2 कमरे दे दे, असी किराया भी देंगे, जो खाना मामलात होएगा उसके भी पैसे देंगे। तो सराय दे मालिक ने कहा कि तुसी तो दीन दी तबलीग वास्ते निकले हो, तुसा ने तो अल्लाह दा नाम लेना है, तुसा ने तो नबी पाक दा पैगाम पहुंचाना है, तो तुहाडे वास्ते कमरे भी फ्री होणगे और खाना भी फ्री होवेगा। ना तुहाडे कोलों पैसे ले जाणगे रिहाइश दे, और ना तुहाडे कोलों खाने दे पैसे ले जाणगे। उन्होंने शुक्रिया अदा किया। उन्होंने देखिया कि सराय दा जो मालिक सी उसका एक बेटा सी माजूर, जो बोल भी नहीं सकता, देख भी नहीं सकता, चल भी नहीं सकता। एक गोशत का लोथड़ा सी उहदे घर। खाने का वक्त आया तो उसने अपनी जौजा नूं कहा कि कुछ मेहमान ने अल्लाह दे, जिन्हां ने दीन वास्ते अपने आप नूं वक्फ किया है, तो अच्छा जिहा खाना बना। बीवी ने अच्छा जिहा खाना पकाया, उसने नाल बैठ के सब नूं खाना खिलाया। वो कहने लगे असीं हुण तबलीग वास्ते जा रहे हैं। तबलीग वास्ते चले गए, जो बहाना बनाना सी उस वास्ते चले गए। जदों गए सारा दिन अपना शिकार तलाश करते रहे, कौन अमीर आदमी है, किस कोल दौलत ज्यादा है, इन्वेस्टिगेशन करते रहे, देखते रहे कि असां किदे घर डाका मारना है, किस दी दुकान नूं लुटना है। शाम नूं जदों वापस आए तो उन्होंने एक अजीब मंजर देखा कि उस सराय दे मालिक दा माजूर बेटा बिल्कुल तंदुरुस्त हो चुका सी, बिल्कुल तंदुरुस्त सी, बोल भी रहा सी, देख भी रहा सी, चल भी रहा सी। हैरान होके पुछदे ने कि इस बेटे नूं ते असां ने कल माजूर देखिया सी, इतनी जल्दी ठीक किस तरह हो गया है? ते सराय दे मालिक ने ना अखां नम सन तो कहंदा सब आप दियां बरकतां ने, ये सब आप दियां बरकतां ने। वो हैरान होके कहने लगे साडियां बरकतां किस तरह? कहने लगा मैं जो खाना तुहानूं खिलाया सी ना और पानी रखिया सी, तुसां कुछ पानी पीता, कुछ बच गया, कुछ खाना खादा, कुछ बच गया। मैं अपनी बीवी नूं कहा ये उन्हां बंदियां दा झूठा खाना है जो रब दी दीन दी तबलीग वास्ते आए ने, तो ये झूठा खाना अपने बच्चे नूं खिला, और उन्हां दा बचिया पानी, उन्हां दा झूठा पानी अपने बच्चे दे जिस्म ते मल। इन्हां तबलीग करनी है, इन्हां लोगां नूं दीन दा पैगाम देना है। हो सकदा है इन्हां दी बरकत नाल अल्लाह साडा बच्चा ठीक कर देवे। तो असां ने तुहाडा झूठा खाना खिलाया है, तुहाडा झूठा पानी जिस्म ते मलिया है, अल्लाह ने साडा बच्चा तुहाडी बरकत नाल ठीक कर दिता है। डाकुआं दे होश ठिकाने आ गए, रो के कहंदे ने ये ते साडा रब ही जानदा है कि साडी बरकत नाल तेरा बच्चा ठीक होया है या तेरी अच्छी नीयत नाल रब सानू तौबा दी तौफीक अता कर रहा है। असी अज तो बाद डाके छोड़ रहे हां। जिस रब ने साडे इतने पर्दे रखे, जिसने साडे इतने ऐब छुपाए कि डाकू होने दे बावजूद तू साडे मुतल्लक अच्छी नीयत कीती, असां दसिया असी रब दे दीन दे मुबल्लग हां, तो सिर्फ नाम आया जुबान ते दीन दा। अगर रब ने इतनी इज्जत दिती है हुण ते असी सच्चे दिलों दीन दी खिदमत करांगे, ताकि पता चले कि अल्लाह हकीकत विच दीन दी खिदमत करने वालियां नूं कितनियां इज्जतां देंदा है। तो नीयत अच्छी हो जाएगी ना, मेरे आका करीम फरमांदे ने
تیرے صدقہ کیتے مال دی جو وسعت ہے وہ نہیں دیکھی جائے گی، تیرے دل وچ اچھی نیت دیکھی جائے گی، اور اچھی نیت نال 1 روپیہ دیتا بھی میرا مالک قبول فرما لائے گا۔ تو محافل دی نیت اے کرو کہ حضور دی امت دی اصلاح ہوئے، محافل دی نیت اے کرو کہ محفل تو بعد کوئی جھوٹا جھوٹ بولنا چھوڑ دے وے، کسی خاتون نو پردہ دی توفیق نصیب ہو جائے، کسی بیٹے نو ماں باپ دا ادب نصیب ہو جائے، کوئی بیٹی شیکسپیئر اور عمران سیریس چھوڑ کے تو سیرت فاطمہ پڑھن دی عادی ہو جائے، تاکہ تواڈے پیغام دے نال لوگاں دیاں زندگیاں بدل جان۔ تو آؤ اس عنوان دی طرف کہ حضور کیوں تشریف لے آئے، سب تو پہلے اس بات تے میں کچھ عرض کرنا چاہنا ہے۔ اللہ کریم نے بڑے پیارے انداز دے نال ایک بات دا اظہار فرمایا، او رب کہ جس نے اتنیاں نعمتاں عطا فرمائیاں۔ ایک بات اور عرض کر دیاں کہ محافل جدوں بھی کرو بڑی ضروری بات ذہن وچ آ گئی، سب تو پہلے جو ٹاپک ہے وہ اپنی محفل وچ ضرور پابند کرو، نعت خان نو بھی خطیب نو بھی، کہ سب تو پہلے توحید بیان کیتی جائے، اللہ دی وحدانیت اور اس دی توحید بیان کیتی جائے۔ اساں نے نا کچھ مضمون ونڈ دیتے نے، اے انہاں دا مضمون ہے، اے انہاں دا مضمون ہے، اے انہاں دا مضمون ہے۔ ساڈی محفل وچ کوئی توحید بیان کرن لگے تو اسی اکھاں پھاڑ کے ایک دوجے نو کہندے ہاں وہابی تے نہیں آ گیا، ایک مزاج ایسا بن گیا ہے۔ اساں نے توحید دوجیاں دی جھولی چ پا دتی، اور دوجیاں نو جدوں توحید دا علم بردار بنایا تے انہاں نے توحید ایسی بیان کرنی شروع کر دیتی جدے وچوں نبی نو نکال دیتا گیا۔ بہت سارے لوگ نے، میں نام نہیں لیندا، میرا اختلافی مزاج ہی نہیں، لیکن جدوں توحید بیان کردے نے تو بڑی ہنسی آندی ہے کہ اللہ دا تعارف کرایا جا رہا ہے۔ وہ اللہ جس نے نا گائے بنائی جو ہمیں دودھ دیتی ہے، وہ اللہ کہ جس نے درخت بنائے جو ہمیں پھل اور پھول دیتے ہیں، وہ اللہ جس نے زمین بنائی جس پہ ہم چلتے پھرتے ہیں، وہ اللہ جس نے ہمارے لیے پانی بنایا، وہ اللہ جس نے ہمارے لیے فصلیں اگائی۔ بالکل بات صحیح ہے، لیکن اللہ دا تعارف اس طرح نہ کراؤ۔ توحید احمد رضا نے بیان کی تھی، اور جدوں رب دا تعارف کرایا تو کس انداز دے نال، نہ گائے نہ درخت کوئی چیز نہیں لے آندی۔ کیا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ وہ کنواری پاک مریم، وہ نفخت فیہ کادم ہے عجب نشان اعظم، مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ خدا کریم دا تعارف کرانا ہے تو مصطفیٰ نو سامنے لے کے دسو، ہے جیا کوئی اور ہے تو دسو جو رب نے پیدا فرمایا ہوگا۔ حضور دی محبت بھی جدوں توحید سمجھو گے تو مزہ آ جائے گا۔ تو توحید ضرور اپنی محافل، عقیدہ توحید، اللہ دی وحدانیت، اس دیاں عظمتاں، تعلق باللہ، اس تے گفتگو ہوئے۔ اور دوسری بات، ساڈے ہاں اگر کوئی زور نال حضرت علی دا نام لے دے یا آل بیت دا ذکر کر دے تے اکثر بندے انہوں شیعہ سمجھن لگ پیندے نے، بڑے تے رافضی ہو گیا۔ لوگاں نے جیباں وچ نہ سرٹیفکیٹ پائے نے، کیونکہ اے میرا ہم خیال نہیں، اے رافضی ہے، اے میرا ہم خیال نہیں، اے خارجی ہو گیا ہے۔ عجیب قسم دا مزاج، کوئی حضرت ابو بکر دا نام لے دے تے انہوں خارجی کہہ دیتا جاندا ہے، کوئی صحابہ دی بات کرے انہوں ناسبی کہہ دیتا جاندا ہے۔ میرے بھائیو، آؤ انہاں ساریاں فتنیاں کولو نکلو اور احمد رضا دا دامن پکڑ لو، جدے کول تانوں توحید دی مہک بھی ملے گی، رسالت دی خوشبو بھی آئے گی، اور جدوں آل رسول دی بات ہوے گی کسے ایک نو چھوڑیا نہیں جائے گا، بلکہ دسیا جائے گا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا، سب گھرانہ نور کا۔ اور جدوں حضور دے صحابہ دی بات آئے گی تو سینہ تان کے کیا جائے گا، جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر۔ تو آل و اصحاب دی محبت سکھائی جائے گی، اولیاء دا مقام سکھایا جائے گا، اور توحید تو لے کے عبادت دے تمام معاملات انہاں تے تانوں پابند کیتا جائے گا۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، توجہ نال ذرا سماعت کرنا، فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا۔ البتہ اللہ نے مومنہ تے بہت بڑا احسان فرمایا کہ انہاں وچ اپنا محبوب بھیجیا۔
اچھا اس احسان یہ تو بہت بڑا احسان ہے نا کہ اپنا محبوب عطا فرمایا. کدی اسی سوچیے نا تے ساڈے تے اللہ نے بہت بڑے بڑے احسان کیتے نے. ایک احسان یہ کیتا ہے کہ انہیں ساری مرضی تو بغیر ساڈے کولوں پوچھیا گیا نہیں سی اپنے کرم نال ساری مخلوقات وچوں سانو انسان بنایا. اگر وہ بندر بنا دیندا کوئی اور جانور بنا دیندا ساڈا زور نہیں سی. جدوں وہ دی مرضی ہوئی نا اور اب ناراض ہو گیا تو اس نے انساناں نو بھی بندر بنایا ہے. قرآن دس رہی ہے نافرمان قوماں سن کسے نو خنزیر بنا دیتا گیا کسے نو بندر بنا دیتا گیا کسے تے جوواں دا عذاب کسے تے ٹڈیاں دا عذاب. تو اس دا پہلا احسان یہ ہے کہ اس نے سانو اپنے کرم دے نال انسان پیدا فرمایا اور انسان بنا کے دوسرا احسان یہ فرمایا کہ اس نے سانو مسلمان بنایا ہے. جو گائیں دا پیشاب پی رہی ہے اپنے آپ نو انسان تو بھی کہہ رہے ہیں. جو اگ نو پوج رہی ہے انسان تو اپنے آپ نو وہ بھی کہہ رہے ہیں. وہ بھی اپنے آپ نو ہیومن ہی کہندے نے کہ جو بت اگے سجدہ کر رہے ہیں. وہ بھی لوگ کہ جو آتش پرست درختاں نو سجدہ کردے نے سورج نو پوجدے نے مختلف قسم دے انہاں نے خدا بنائے نے اپنے آپ نو انسان کہندے نے. لیکن میرے رب کریم نے انسان بنا کے جو مسلمان پیدا کیتا ہے نا یہ دوسرا بڑا احسان کیتا ہے. اور مسلمان بنا کے تیسرا بڑا احسان اے فرمایا کہ سانو 1,24,000 انبیاء وچوں نبی او عطا فرمایا جو نبیاں دا بھی نبی ہے. سانو اپنے محبوب دا امتی پیدا کیتا ہے. اگر حضرت عیسیٰ دی امت وچ پیدا کر دیندا زور نہیں سی حضرت نوح دی امت وچ پیدا کر دیندا زور نہیں سی حضرت موسیٰ دے دور وچ پیدا کر دیندا زور نہیں سی. او دا کرم کہ اس نے سانو اپنے محبوب محمد مصطفیٰ دا امتی بنایا. یہ تیسرا بڑا احسان. اور چوتھا احسان اس تو بھی بڑا کر دیتا کہ امتی تو محبوب دا بنایا ہے لیکن غدار امتی نہیں بنایا وفادار امتی بنایا.